ज़बूर 19 उसकी 14वीं आयत का पहला हिस्सा हम खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। साम 19 वर्स 14। और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हुजूर मकबूल ठहरे। आमीन। मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल का ख्याल तेरे हुजूर मकबूल ठहरे। ये दाऊद की दुआ है और दाऊद की अंडरस्टैंडिंग है। दाऊद ने ये ज़बूर लिखा और इसके अंदर ये खूबसूरत बात है, इन दोनों ही चीजों का मसीही जिंदगी के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। हमारा कलाम और हमारे ख्यालात, हम क्या बोलते हैं और हम क्या तसव्वुर करते हैं, क्या सोचते हैं, ये दो चीजें अगर हम अपनी मसीही जिंदगी में ठीक कर लें तो हम अपनी जिंदगी में खुदा की कुदरत को मूव करता हुआ देख सकते हैं और देख सकते हैं कि खुदा किस तरह से हमारे दरमियान जलाली काम कर रहा है। आमीन। हमारे दिल के ख्याल जो हैं, इस पर मैं चाहता हूं कि ज्यादा गुफ्तगू की जाए। मैं और आप अपने ज़हन में कैसा तस्वर रखते हैं अपने बारे में, दूसरों के बारे में, अपनी लाइफ के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में, खुदा के बारे में, खुदा के कलाम के बारे में, अपनी कलीसिया के बारे में, अपने पासबान के बारे में, अपने मोहल्लेदार के बारे में, अपने वजीर आजम के बारे में, अपने तमाम वज़रा के बारे में और अपने इर्द गिर्द जो कुछ भी है उसके बारे में हमारे तसव्वुरात कैसे हैं। अगर हमारे तसव्वुरात ठीक नहीं है तो हम अच्छा रिजल्ट नहीं ले सकते। बुरे स्टफ से आप अच्छा स्टफ नहीं बना सकते। खराब अगर आपके पास पेंट है तो उससे अच्छी तस्वीरें नहीं बन सकती। वो जम चुके हैं पेंट और वो काम ही नहीं करे, वो पेस्ट बन गए हैं, आप उनसे अच्छी तस्वीर ड्रॉ नहीं कर सकेंगे, अच्छा स्केच नहीं बना सकेंगे। लेकिन अगर आपके पास फ्रेश मटेरियल है, अच्छा मटेरियल है, तो अच्छे मटेरियल से अच्छी चीजें प्रोड्यूस होंगी। खुदा यीशु मसीह ने कहा कि अच्छा आदमी जो है अच्छे खजाने से अच्छी चीजें निकालता है और बुरा आदमी बुरे खजाने से बुरी चीजें निकालता है। तो मैंने और आपने देखना है कि हम सारा दिन किस किस्म के ख्यालात अपने ज़हन में आने देते हैं और क्या तस्वुरात अपने ज़हन में बिठाते हैं। आज हम अपने इर्द गिर्द अगर देखें तो हर तरफ हमें सब कुछ नेगेटिव ही नजर आता है। बहुत कम चीजें हैं जो पॉजिटिव हैं। अगर आप पानी भरने के लिए जाएं, अंकल अक्सर पानी भरने के लिए जाते हैं और बहुत से लोग जाते हैं पंप्स पर पानी भरने के लिए, फिल्टर हैं जो, तो वहां पर जाके आपको नजर आएगा कि 10 जगह से पानी भरने की जगह है और 9 ट्यूटों के अंदर उन्होंने लकड़ी फंसाई हुई है, मतलब टूटियां हैं ही नहीं, लोग उतार के ले गए या तोड़ दी। एक टूटी है वो भी लीक हो रही है और उसके अंदर से प्रॉपर पानी निकल नहीं रहा। तो आपके ज़हन में क्या ख्याल आएगा? कुछ नहीं हो सकता इस मुल्क। आपने कहीं जरूरी जाना हो, लाइट चली जाती, सर्दियां आती हैं, गैस चली जाती, पानी चला जाता है और जो चीजें हमें दरकार होती हैं वो महंगी मिलती हैं। सर्दियों में जो चीजें हमें चाहिए होती हैं वो सर्दियों में हमें नहीं मिलती, जो गर्मियों में चाहिए होती हैं वो गर्मियों में नहीं मिलती। तो इर्द गिर्द जो स्टफ है वो बड़ा खराब है। हमें क्या चाहिए, हम क्या करें? बाहर से मुझे अच्छी तरह याद है उस औरत के ताल्लुक से, आप जानते हैं, जिसको 12 बरस से खून जारी था। उसने खुदावंद यीशु मसीह के बारे में सुन रखा था और उसने अपने अंदर यह तस्वर बनाना शुरू कर दिया था। उसके इर्द गिर्द जो रिपोर्ट थी वो ठीक नहीं थी, डॉक्टर्स की रिपोर्ट ठीक नहीं थी, हकीमों की रिपोर्ट ठीक नहीं थी। उसके अजीज रिश्तेदार कहते होंगे कि इतने साल हो गए तू ठीक नहीं हुई, अब तू कैसे ठीक होगी? लेकिन एक दिन उसे यीशु की बाबत पता चल गया, उसे यीशु की बाबत बताया गया, अच्छा स्टफ उसके अंदर गया और फिर उसने उसी स्टफ को लेके अपने लिए नई तस्वीर बनाना शुरू की, नया स्केच बनाना शुरू किया कि जिस दिन यीशु मुझे छू देगा। बल्कि ये भी नहीं, उसने बाइबल मुकद्दस में ये भी नहीं लिखा कि उसने ये सोचा, उसने कहा जिस दिन मैं उसकी पोशाक को छू लूंगी मैं अच्छी हो जाऊंगी। आमीन। कैसी अच्छी तस्वीर बनाई उसने। हर रोज वो उस तस्वीर को दोहराती रही। मरकज की इंजील उसका 5वां बाब और यहाँ पर उस औरत के ताल्लुक से लिखा है, यीशु का हाल सुनकर भीड़ में उसके पीछे से आई और उसकी पोशाक को छुआ, क्योंकि वो कहती थी कि अगर मैं सिर्फ उसकी पोशाक ही छू लूंगी तो अच्छी हो जाऊंगी। आमीन। उस तक अच्छा स्टफ पहुंचाया गया, उसने उसको इनहेल किया, उसके बारे में सोचती रही, उस पर काम करती रही, अपने तस्वुरात को उसके इर्द गिर्द बुनती रही और वो अब मौजे के लिए तैयार थी। और वो कहती रहती थी, अपने आप से कहती रहती थी कि जिस दिन मैंने यीशु की पोशाक को छू लिया मैं शिफा पा लूंगी। अपने अजीजों को बताती थी, अपनी बहनों को, अपने भाइयों को, अपने रिश्तेदारों को, जिस दिन यीशु से मेरी मुलाकात हो गई और मैंने उसकी पोशाक छू ली उस दिन मेरी शिफा का दिन होगा। हालेलुया। उसे शिफा मिल गई। अपने लिए अच्छी तस्वीर बनाना शुरू करें। मेरा कद बहुत छोटा है, मेरा रिश्ता नहीं हो सकता, मेरा रंग बड़ा काला है, ये बुरी तस्वीर है, ये अच्छी तस्वीर नहीं। अगर मैं काला हूं तो मुझे खुदा ने बनाया है। आमीन। वो मुझे खुदा ने ड्रॉ किया है। अफ्रीका के अंदर कुछ जितना ज्यादा काला होता है उतना ही ब्यूटीफुल गिना जाता है। जितना ज्यादा वो ब्लैक होता है, चमकदार स्किन होती है उसकी, उसको कहते हैं ये खूबसूरत आदमी अफ्रीका के अंदर। और गोरे जो हैं वो अपने आप को थोड़ा सा, चूंकि वो बहुत ही ज्यादा व्हाइट होते हैं इसलिए वो अपने आप को थोड़ा सा अपने रंग को डल करने के लिए सूरज के आगे लेटे रहते हैं, इसी तरह थोड़ी स्किन हमारी गंदमी हो जाए और वो कोशिश करते हैं। एशिया के अंदर हमारी है गंदमी और हम इससे खुश नहीं हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, आपके पास एक अच्छी तस्वीर है, अच्छी तस्वीर बनाए अपने लिए। सोचें कि मुझे एक दिन खुदा ने बनाया था, मुझे एक दिन खुदा ने ड्रॉ किया था
تو آپ یہ سوچیں کیا خدا نے غلط بنایا تھا؟ خدا نے غلط نہیں بنایا، خدا نے آپ کو بیسٹ بنایا ہے، کیونکہ جب اس نے بنایا تو اس نے کہا اچھا ہے۔ تو خدا جس چیز کو اچھا کہہ رہا ہے آپ اس کو کیسے برا کہہ سکتے ہیں؟ اپنے لیے اچھی تصویر بنائیں، اپنے بزنس کے لیے۔ میرا تو کاروبار نہیں چل سکتا، بہت سے لوگ ہمیں ملتے ہیں وہ بری تصویر لے کے پھر رہے ہیں اپنی، ان کے پاس نیگیٹو ہی تصویریں ہیں۔ میں نے جو بھی کاروبار کیا جی میرا کاروبار تو نہیں چلتا، میرے لیے تو بڑے مسائل ہیں اور میں نے سوچا ہے کہ اب میں باہر ہی چلا جاؤں۔ اگر پاکستان میں اس کا کاروبار نہیں چلا تو اس کے پاس کیا گارنٹی ہے کہ باہر بھی چلے گا؟ لیکن اگر وہ یہ تصور بنا لے کہ خداوند میرے ساتھ ہے، میرے لیے اچھا ہی ہوگا، کل کا دن بہتر ہوگا، کل کا دن بہتر ہوگا، تو یقیناً کل کا دن بہتر ہوگا۔ آمین۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا بس آج کی فکر کرو، کل کی فکر جو ہے اس کو کل پہ چھوڑ دو، کل کا دن اپنی فکر آپ کر لے۔ اور آج کی فکر بھی ہم نے کیا کرنی ہے؟ خداوند یسوع مسیح نے اسی بات کے پیچھے کچھ باتیں کی جو پرندوں کے تعلق سے ہیں کہ ہوا کے پرندوں کو دیکھو، نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں، تو بھی تمہارا آسمانی باپ انہیں کھلاتا ہے، اور تمہاری قدر تو بہت سی چڑیوں سے زیادہ ہے، پرندوں سے زیادہ ہے میری اور آپ کی قدر۔ میں نے اور آپ نے اپنے لیے کیا تصور بنا رکھا ہے؟ اگر ہمارا تصور ہمارے لیے اچھا ہے، ہم اپنے لیے بہترین سوچتے ہیں تو ہم بہترین چیزوں کو حاصل کر لیں گے۔ اگر ہم اپنے لیے بہتر نہیں سوچتے تو ہم بہتر چیزوں کو حاصل کرنے کے قابل نہیں ہوں گے۔ آپ ہر روز اپنی شفا کو کلیم کریں۔ مجھے ایک خادم یاد ہے، وہ جب بھی دعا کرتا ہے وہ اپنی پورے باڈی کے آرگنز کے لیے دعا کرتا ہے۔ کسی کے لیے بھی اگر آپ اسے کہیں کہ میری ریڑھ کی ہڈی میں بڑی درد ہے، وہ آپ کی پوری باڈی کے لیے دعا کر دے، آنکھوں کے لیے، بالوں کے لیے، اور آپ کے ہونٹوں کے لیے، آپ کے دانتوں کے لیے، زبان کے لیے۔ وہ سارے کہتے ہیں جی اس نے کہا جی یہ میری ڈیوٹی ہے، خداوند نے مجھے یہ کہا ہے کہ تو سب باتوں کے لیے دعا کیا کر۔ آپ بھی اپنے لیے جب صبح اٹھتے ہیں تو اپنے لیے اچھی تصویر بنائیں۔ میرا دل آج بہترین کام کرے گا، پوری باڈی میں اچھے طریقے سے خون پہنچائے گا، میرا معدہ جو ہے وہ آج جو کچھ بھی میں کھاؤں گا اسے ہضم کرے گا، ہاللیلویا۔ اور میرے پھیپھڑے جو ہیں وہ صحیح طریقے سے سانس لینے میں میری مدد کریں گے، میری آنکھیں بہترین چیزیں دیکھیں گی، آمین۔ میرے کان اچھی چیزیں سنیں گے، اپنے کانوں کو بہترین چیزیں سننے دیں، اپنی آنکھوں کو اچھی چیزیں دیکھنے دیں، تاکہ آپ کے کان اچھی رپورٹ آپ تک پہنچائیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم غلط جگہ پر جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں سے بری بری خبریں ہمارے کانوں میں پڑتی رہتی ہیں، بری بری خبریں پڑتی ہیں، وہ ہمارے دل میں آ کے سٹور ہو جاتی ہیں، اور دل میں جب آ کے سٹور ہو جاتی ہیں تو پھر ہم برے تصورات بناتے ہیں۔ دیکھیں اس عورت نے جب یسوع کی بابت سنا تب ہی وہ پازیٹیو ہوئی اور بہترین تصویر بنانے کے قابل ہو گئی، اور اس نے شفا حاصل کر لی۔ اور جب تک وہ حکیموں کی باتیں سن رہی تھی، ڈاکٹرز کی باتیں سن رہی تھی، وہ بیچاری نیگیٹو ہی تھی، وہ ڈل ہو چکی تھی، زندگی سے وہ ہار چکی تھی، اس کے دل میں یہ تصور نہیں تھا کہ میں ٹھیک ہوں گی۔ لیکن جس دن اس نے یسوع کی بابت سن لیا اسی دن اس کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ تھا، اس کی زندگی بدل گئی، آمین۔ زبور نویس کہتا میں نے خداوند سے ایک درخواست کی کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں۔ ایک درخواست کی اس نے، بہت سی درخواستیں نہیں، صرف ایک درخواست کہ میں خداوند کے گھر میں رہوں اور اس کے جلال میں استفسار کیا کروں، خداوند کی حضوری میں بیٹھوں اور خداوند کو ہی بس دیکھتا رہوں۔ یہی اس کی خواہش ہے، وہ بہترین چیز دیکھنا چاہتا ہے کیونکہ اسے پتا ہے اس سے اچھی کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ جتنا زیادہ ہم خدا کے کلام پر میڈیٹیٹ کریں گے، خدا کے کلام کے ساتھ وقت گزاریں گے، جتنا زیادہ ہم خداوند کی حضوری میں رہیں گے، خداوند کی حضوری میں دعا کرتے رہیں گے، اس کے ساتھ وقت گزاریں گے، ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ ہم بہترین تصویریں بنا سکیں۔ آج دنیا کے پاس نیگیٹو تصویریں ہیں، کیا آپ کے پاس کوئی اچھی تصویر ہے اپنے لیے؟ میں کرائے کے گھر میں رہتی ہوں لیکن آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے گھر میں ہوں گے، ہاللیلویا۔ اور بیس کیا ہے؟ صرف یہ ہے جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا ہے اور وہ تم کو مل جائے گا۔ اس کلام کی بیس پر آپ نے اچھی تصویریں بنانی ہیں۔ کلام میں تو لکھا ہے کہ جو کچھ میں نے دعا میں مانگا ہے مجھے مل گیا ہے تو وہ مجھے مل جائے گا۔ آپ اناؤنس کریں۔ ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے اپنی دعاؤں کو بہت سی جگہ پہ پھیلا دیا۔ ایک دعا کا جواب آتا نہیں دوسری مانگ لیتے ہیں، تیسری کا جواب آتا نہیں چوتھی مانگ لیتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہوتا کل ہم نے کیا دعا کی تھی، پرسوں ہم نے کیا دعا مانگی تھی، اس سے پچھلے مہینے ہم کیا دعائیں کر رہے تھے، ہمیں پتہ ہی کوئی نہیں۔ جس دن بیٹھتے ہیں جہاں سے اٹھتا ہے ذہن دعا کر کے نکل جاتے ہیں، کسی کا جواب نہیں مل رہا، کوئی سمجھ نہیں آ رہی، دعاؤں کے اندر گنجل پڑے ہوئے، آج یہ تھی کل یہ تھی، خدا کہہ رہا کل یہ کچھ کہہ رہا تھا آج یہ کچھ کہہ رہا ہے، پرسوں ہم کچھ اور کہہ رہے ہوتے ہیں۔ فوکس کریں اپنی پریئر۔ لکھا ہے وہ بیوہ آتی ہی رہی، روز آتی رہی، اور وہ کہنے لگا جو قاضی تھا اس بے انصاف تھا، اس نے کہا یہ عورت تو میرے ناک میں دم کر دے گی، اس کو بلاؤ، اس کا کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگی جی یہ مسئلہ، اس نے کہا اس کا مسئلہ حل کرو۔ اور خداوند یسوع مسیح نے یہ تمثیل دعا کے تعلق سے سکھائی کہ سنو یہ بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے۔ وہ بے انصاف قاضی اس عورت کے بار بار آنے سے تنگ آ گیا اور اس بے انصاف قاضی نے اس عورت کا فیصلہ کر دیا۔ میرا اور آپ کا خدا تو بے انصاف نہیں ہے، وہ تو انصاف کرنے والا ہے، وہ تو محبت کرنے والا ہے، وہ تو مجھے اور آپ کو برکت آلریڈی دینا چاہتا ہے، وہ تو فقط یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے پاس آئیں۔ آپ کے پاس کیسی تصویر ہے اپنے لیے؟ کیا اپنے فیوچر کو برائٹ دیکھتے ہیں یا اپنے فیوچر کو ڈارک دیکھتے ہیں؟ کہتے پتہ نہیں کیا بنے گا، پاکستان میں رہتے ہیں جی پتہ نہیں کیا بنے گا، مہنگائی بڑی بڑھ رہی ہے، مہنگائی پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے۔ آپ امریکہ جائیں آپ کو پتہ چل جائے گا دنیا کتنی آگے جا رہی ہے اور کتنی مہنگی چیزیں وہاں پہ۔ دبئی میں جائیں پتہ چلے گا آپ کو، صرف پاکستان میں مہنگائی نہیں بڑھ رہی، پوری دنیا میں بڑھ رہی اور یہ بڑھتی جائے گی، لیکن خدا کے لوگوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، ہاللیلویا، کیونکہ میرا اور آپ کا بینک خدا سے جڑا ہوا ہے۔
महंगाई बढ़ती जाएगी, कोई बात नहीं, खुदा आपको चीजें देता रहेगा, प्रेज द लॉर्ड। काल पड़ जाएगा, कोई बात नहीं, मुझे और आपको रोटी मिलेगी, क्योंकि मेरा और आपको प्रोवाइडर खुदा है, और खुदा के पास इतने जराए हैं जो मैं और आप नहीं जानते। तो दाऊद कहता है कि मेरे मुंह का कलाम और मेरे दिल के तसव्वुर और ख्याल तेरे हुजूर मकबूल ठहरे। जब हम बेस्ट चीजें सोचते हैं खुदा खुश होता है, जब हम अपने लिए बुरे तसव्वुरात बनाते हैं तो खुदा इससे खुश नहीं होता। खुदा कहता है कि मैं तो इनके पास मौजूद हूं, लेकिन ये मुझसे क्या ही नहीं रहे, ये मुझ पे ट्रस्ट ही नहीं कर रहे, ये मुझ पे भरोसा ही नहीं कर रहे, मैं किस तौर से इन्हें बरकत दे सकता हूँ। लिखा है उनकी बेतकादी के सबब से यीशु ने बहुत से मौजे वहां नहीं दिखाए। कई एरियाज ऐसे थे जहां यीशु गया बहुत से शहरों में, लेकिन वहां पर बहुत से मौजे इसलिए नहीं हुए क्योंकि उन लोगों ने यीशु पर एतमाद नहीं किया, एतकाद नहीं किया, और कुछ लोगों ने तो यीशु को अपने शहर में नहीं दाखिल होने दिया। आपको याद है जहां पर बहुत से सुअर थे, यीशु मसीह ने एक शख्स में से लश्कर निकाला तो उन्होंने कहा कि हमें ये जो सुअर चल रहे हैं इनके अंदर भेज दे, तो वो चले गए वहां पे, यीशु ने भेज दिया, वो सारे पानी के अंदर गिर के मर गए। तो वहां पर खौफ राज फैल गया, उन्होंने कहा ये शख्स तो बड़ा खतरनाक है, इसने आते साथ ही 2000 का रेवड़ मार दिया, ये आगे जाके गांव में पता नहीं क्या करेगा। उन्होंने एंटर ही नहीं होने दिया, उन्होंने कहा नहीं जनाब आप दूसरे शहर में चले जाओ। तो लिखा है उनकी बेतकादी के सबब से यीशु ने वहां पर मौजे नहीं किए। अगर हमारे पास अच्छी तस्वीर नहीं है तो खुदावंद मेरे लिए और आपके लिए कुछ नहीं कर सकता। खुदा चाहता है कि हम अपने लिए बेहतरीन तस्वीर बनाएं। यीशु ने सब लोगों से चेक किया, जिसको शिफा दी, मैं तेरे लिए क्या करूं। यीशु ने देखा कि इसके बाद तस्वीर कौन सी, जरा देखूं तो सही, ये कि मैं बीना हो जाए, क्या तू ईमान रखता है कि मैं तुझे ठीक कर सकता हूं। यस। अगर वो कहता जी पता नहीं मैं, आप कर दे दुआ। यीशु ने कहा क्या तू ईमान रखती है, ईमान रखता है कि मैं तुझे ठीक कर सकता हूँ। उसने कहा हाँ खुदा मेरा ईमान। उसने कहा जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया। वेरी सिंपल, मुश्किल नहीं है। जो कुछ आप डेली बोलते हैं जरा इसको गौर से रिकॉर्ड कर लें, एक दिन चलें। रिकॉर्डिंग तो अब हर मोबाइल के अंदर होती है, जेब में डाल लें मोबाइल और बस चलते फिरते रहें और देखें कि आप जो कुछ बोलते हैं वो क्या है। आप जब उसको सुनेंगे आपको खुद एहसास होगा कि मैं जो कुछ बोलता हूं या बोलती हूं ये तो बिल्कुल नेगेटिव तस्वीर बना रहा है। मुझे अच्छी तरह याद है एक दफा कुछ बच्चे थे, वो अपने गांव में गए अपने दादा के पास तो सैर करने के लिए, तो वो बच्चे एक दूसरे की बड़ी मुखालफत करते थे, एक दूसरे की चुगलियां लगाते थे। तो दादा ने उनसे कहा कि बेटा कल मैं तुम्हें खेतों में लेकर जाऊंगा, जितनी भी हमारी जमीन है तुम्हें दिखाऊंगा, लेकिन तुम ऐसा करो कि तुम सब एक एक बैग ले लो अपने साथ। कहने लगे जी बैग का क्या करना है। उसने कहा ले तो लो, तुम बैग ले लोगे फिर मैं तुम्हें बताऊंगा। मैंने कहा अच्छा जी। सबने बैग टांग लिए, 3 बच्चे थे, और वो जब चले गए उसने कहा जब तुम में से कोई भी गलत बात करे, उसके मुंह से निकल जाए या वो गलत सोचे या करे, वो अपना पत्थर नीचे से चलते हुए को पत्थर उठाए और अपने बैग में रख ले, और अगर कोई अच्छी बात करे तो उसका पत्थर निकाल दिया जाए। और जब वो चलते गए सबके बैग भारी होने शुरू हो गए, क्योंकि उनकी गुफ्तगू में सारी ही बातें बुरी थी कि देखा ये किस तरह चल रही है, इसको तो चलना भी नहीं आता, पत्थर उठाना पड़ गया। आगे बढ़े, वो देखो तोता आ गया, तेनों तो नजर ही नहीं आता, तेरियां तो ही पता नहीं कितने। चलो जी, दूसरों को बुरा कहना आम गुफ्तगू में अगर आप देखें तो हमारी गुफ्तगू यही है। बच्चे को हम कहते हो आगे ना जाना, मैं सारा दिन अपने बच्चे के साथ यही लगा रहता हूँ, उधर ना जाए तो नीचे गिर जाएगा, इधर ना जाना कुंडी में हाथ आ जाएगा, किचन में ना जाना वहां पे तुम नीचे गिर जाओगे, वॉशरूम में ना जाना टब के अंदर गिर जाओगे। बुरी बातें उसे बताता हूँ। मैं कभी कभी सोचता हूँ, मेरी बीवी मुझे कहती है, हम भी उसे, कभी वो मुझे रोकती कभी मैं उसे रोकता हूँ, लेकिन हम एक दूसरे को कहते हैं कि हम हर एक चीज से रोकते हैं। वो कौन सा काम है जो हमें से करने देते हैं, और हम कहते हैं बच्चा बड़ा तंग कर रहा है, अभी वो गिरता नहीं, हम पहले ही सोच लेते हैं कि गिर जाएगा। यही कुछ हमारी आम लाइफ की एक छोटी सी मिसाल आपको दी है बच्चे की। कोई भी बिजनेस शुरू करने के लिए जाए पहले उसके सारे नेगेटिव बातें सोच लेते हैं कि ये नहीं चलेगा, 5 दुकानें वहां पे और भी हैं, उनकी नहीं चल रही तो हमारी कहां से चलनी। भाई उन 5 दुकानों का हिसाब किताब हो रहा है, आप छठे दुकानदार हैं, आपका कुछ और होगा। जिस जगह पर मैं रहता हूं उसके नीचे एक नई दुकान बनी, मतलब नहीं तो नहीं रही, अब साल हो गया उसको, लेकिन उससे पहले जितनी भी दुकानें वहां पे बनी वो 2-3 महीने के बाद खत्म हो जाती, वो चलता नहीं था बिजनेस। तो जब इन लोगों ने बनानी शुरू की तो लोगों ने कहा कि यार देख के बनाना, ऐसे कारोबार चलता कोई नहीं, दुकान बड़ी भारी है। उन्होंने कहा कोई गल नहीं यार, असी भी बड़े भारे हैं। वो अच्छी तस्वीर लेके आया कि मैं कारोबार चलाऊंगा यहाँ पे, उनकी दुकान चल रही वहां। प्रेज द लॉर्ड। मैं और आप क्या सोचते हैं रोज जब उठते हैं, हमारे पास क्या तस्वुरात हैं, अच्छे या बुरे। दाऊद कहता है मेरे मुंह का कलाम और मेरे तस्वुरात तेरे हुजूर मकबूल ठहरे। क्या हम ऐसी चीजें सोचते हैं जो दूसरों को, जो खुदा को पसंद आ सके। उस बच्चे की कहानी आप सबको याद होगी जिसने टीवी देखते हुए तौबा की। उसने किसी का कलाम सुना था, किसी खादम का, और वो बच्चा रो रहा था ज़ारो किताब। उसकी मां अंदर आई, उसने कहा बेटा तुम्हें क्या हुआ, तुम तो कार्टून देख रहे थे। उसने कहा अम्मा जी मैंने कार्टून जब चेंज किए तो ये यहाँ पर एक शख्स कलाम सुना रहा था, मैंने कलाम सुना है और मुझे एहसास हुआ कि मैं तो गुनाहगार हूँ, मुझे तो यीशु मसीह के खून की जरूरत है, मुझे तो निजात पाने की जरूरत है। उसने कहा फिर तुमने क्या किया। उसने कहा जब पादी साहब ने दुआ की मैंने भी उनके पीछे दुआ की और उन्होंने कहा कि अब यीशु आपके दिल में आ गया है। उसने कहा मामा अब यीशु मेरे दिल में रहता है। उसने कहा वेरी गुड बेटा, शाबाश शाबाश। और जब शाम हुई तो वो खाना खाने लगे, उसकी माँ ने हरी फलियां बनाई थी, तो वो कहने लगा कि मामा क्या जीसस को फलियां पसंद है। उसकी माँ कहने लगी बेटा ये क्या बात है। उसने कहा नहीं आप बताएं जीसस को फलियां पसंद है। उसने कहा हाँ पसंद है। उसने कहा बस फिर ठीक है। उसने कहा लेकिन आपने क्यों पूछा।
اس نے کہا میں نے اس لیے پوچھا ہے کہ جیسس تو میرے اندر رہتے ہیں، اگر میں نے پھلیاں کھا لی اور انہیں پھلیاں پسند نہ ہوئی تو؟ اور اس کی ماں نے اس بک کے اندر یہ بات لکھی، اس نے کہا اس بات نے مجھے اتنا ٹچ کیا کہ یہ چھوٹا بچہ ہے، یہ خداوند کے لیے کیسا تصور رکھتا ہے اور ہمارا تصور کیسا ہے۔ ہم کوئی بھی گناہ کرتے ہوئے یہ نہیں سوچتے کہ کیا یسوع کو یہ بات پسند آئے گی۔ میرا نجات دہندہ جس نے میرے لیے جان دی ہے، جس کے لیے میں دعویٰ کرتا ہوں کہ میں اس کا ہوں، کیا میرے کردار سے، میری باتوں سے، میرے کاموں سے اس کے نام کو جلال مل رہا ہے؟ کیا میں وہ باتیں کر رہا ہوں؟ کیا میں وہ سوچ رہا ہوں؟ کیا میں وہ سن رہا ہوں؟ کیا میں وہ دیکھ رہا ہوں؟ کیا میں وہ کر رہا ہوں جو خداوند کی مرضی کے مطابق ہے اور خداوند کو پسند آنے والا ہے؟ اس نے کہا میں نے اپنے بیٹے کو اپریشیٹ کیا، اور اس نے کہا کہ میں بڑی باریک بھی نہیں سے اس کو دیکھتی ہوں کہ وہ وہی کچھ کرتا ہے جو کلام میں پڑھتا ہے، وہ کوشش کرتا ہے، اور جب اس سے غلطی ہو جاتی ہے تو وہ ہم سے بھی سوری کرتا ہے اور جیسس سے بھی سوری کرتا ہے۔ یہ کیسا رویہ ہے؟ یہ ایک بہترین تصویر ہے جو میں اور آپ اپنے لیے بنا سکتے ہیں، پریکٹس کر سکتے ہیں۔ آج ہم اپنے کلام پر بھی غور نہیں کرتے۔ زندگی اور موت جو ہے وہ زبان کے اختیار میں، ہمارے منہ کے اندر ہے زندگی اور موت۔ موت آپ نکال سکتے ہیں، آپ زندگی نکال سکتے ہیں۔ ایک دوسرے کے لیے برکت دینا شروع کریں۔ میرے لیے یہ بڑا آسان کام تھا اور اب اتنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور میں پھر اس پہ پریکٹس کرنی شروع ہو گیا۔ ہم اپنے منہ سے برکت کے الفاظ نہیں نکالتے۔ پچھلے دنوں قاضی صاحب نے بڑی اچھی بات کی، کسی جگہ پر ہم گئے تھے عبادت کے لیے، وہاں پہ انہوں نے کلام سنایا تو انہوں نے کہا کہ یہ بڑا آسان ہے، آپ اپنے گھر کو بلیس بنا سکتے ہیں، بیٹا ذرا پانی تو پلانا۔ یہ تو ایک عام جملہ ہے جو آپ اپنے گھروں میں سنتے ہیں، پتر ذرا پانی دے پئیں، اور جب وہ پانی لے کر آئے خداوند آپ کو برکت دے گا۔ گاڈ بلیس یو۔ آپ اچھے اسٹوڈنٹ بنو، آپ اچھے مسیحی بنو، خداوند آپ کو برکت دے۔ اس میں کتنی دیر لگی؟ میں نے تو رک رک کے کہا، آپ جلدی بھی کہہ سکتے، خداوند آپ کو برکت دے بیٹا۔ 2-3 سیکنڈ میں آپ نے اس بچے کو برکت دی ہے۔ آپ کی بیوی اچھا کھانا بنا کے لاتی ہے۔ میں نے ابھی یہ فیصلہ کیا کہ میں ایسا کیا کروں گا، پہلے کرتا تھا لیکن اب نہیں کرتا، بیچ میں تھوڑا سا میں نے گیپ ڈال دی، لیکن اب مجھے پھر یہ بات یاد آئی ہے کہ مجھے ایسا کہنا چاہیے، ایسا کرنا چاہیے، آپ سب کو کرنا چاہیے۔ جب آپ کی بیوی کھانا بنا کے لاتی ہے تو آپ اس سے کہیں کہ خداوند آپ کو برکت دے، یہ بڑا اچھا کھانا ہے، چاہے جیسا بھی ہو، لیکن آپ کہیں کہ اچھا کھانا ہے اور میرا ایمان ہے جس محنت سے آپ نے بنایا ہے خدا آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ اور آج کل بچوں کے ایک کارٹون چل رہے ہیں، وہ میرا بچہ دیکھتا ہے جان، اس کے اندر کوئی اچھا کھانا بنے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ سلامت رہیں۔ یہ کیسی دعا ہے؟ اچھی بات ہے۔ آپ ایک دوسرے کو دعائیں دیں۔ شوہر جب کام سے آئے، خدا کا شکر ہو آپ خیریت سے گھر آ گئے، آپ اس کو ایسے نہ دیکھیں ہو کتنوں آ گئے، اچھے انداز میں اس کو دیکھیں، ویری گڈ، خداوند آپ کو برکت دے، آپ سلامتی سے آگے ہیں، خدا کا شکر ہو۔ اور اس طور سے کیا ہوگا؟ جب ہم اس طور سے ایک دوسرے کو دعائیں دینا شروع کریں گے تو ہمارے گھر میں دعا کا ماحول بن جائے گا، بلیسنگز ہمیں ہر طرف نظر آئیں گے۔ خداوند کا شکر ہو بل آ گیا ہے، اس کے لیے بھی ہر ایک بات کے لیے شکر گزاری کرو۔ جب بل آتا تو لوگ ایک دوسرے کو دکھاتے ہیں، اے دیکھو تانوں میں کیا سی پکے بند رکھیا کرو، 24 گھنٹے پکے چلتے رہتے اور لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے، لیکن آپ کہیں خدا کا شکر ہو 6000 بل آ گیا اور خداوند ہمیں پرووائڈ کر دے گا۔ ہمارے منہ کا کلام ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے گا اور ہمارے ہی منہ کا کلام ہمارے لیے پرابلمز کریٹ کرے گا۔ فیصلہ میں نے اور آپ نے کرنا ہے، ہم اپنی زبان سے اپنے لیے بہتری پیدا کریں گے یا ہم اپنی زبان سے اپنے لیے مشکلات پیدا کریں گے۔ یہ آپ پر ہے، مشکل نہیں ہے یہ۔ اور آپ جو کچھ سوچتے ہیں بہترین چیزیں سوچنا شروع کریں، اس ماحول میں رہیں جہاں پر خداوند آپ کو رکھنا چاہتا ہے۔ جب ہم خداوند کی پریزنس میں رہتے ہیں، خداوند کے ساتھ زیادہ وقت گزارتے ہیں تو ہم بہترین ہوتے جاتے ہیں۔ برے لوگوں کے ساتھ بیٹھنا شروع کریں، آپ ان کی لینگویج سیکھنا شروع کر دیں گے، جو لفظ وہ بولتے ہیں آپ وہ بولیں گے، جس طرح سے وہ دیکھتے ہیں، جس طرح سے وہ اٹھتے بیٹھتے ہیں آپ وہی۔ یسوع اگر میرا اور آپ کا ہیرو ہے، کبھی آپ نے کسی ہیرو کو اپنا آئیڈیل بنایا ہے؟ ابھی نہیں، پہلے کی بات کر رہا ہوں، آج سے 20 سال پہلے، 15 سال پہلے کوئی ہیرو آپ کو پسند ہو۔ پرانے زمانے میں جو ہیروز ہوتے تھے لوگ اس طرح کے کپڑے پہننا شروع کر دیتے تھے، اس طرح کے بال بناتے تھے، اس طرح کے گوگلز لے کے آتے تھے این کے، تاکہ اسی ہیرو طرح لگی، حالانکہ شکلیں نہیں ہوتی تھی۔ اور اس زمانے میں لوگوں نے تصویریں پھولوں کو پکڑ کے اتروائی ہوئی، ابھی بھی وہ لگی ان کے گھروں میں، اور سفید بوٹ پہنے، اڈی والے، اونچی ایڑی والے، اور ایسے کھڑے ہوئے، کوئی کچھ بنا ہوا کوئی کچھ بنا ہوا، لیکن ویسے لگتے نہیں تھے، انہیں لگتا تھا کہ ہم ویسے لگتے ہیں۔ اور 1-2 لوگ جو بیچ میں چھچورے ہوتے ہیں وہ انہیں کہہ رہے تھے یار تو آج بالکل وہی لگ رہے ہیں، کہتا واقعی، وہ پھر اور اپنے آپ کو سیٹ شوٹ کر کے آتا تھا شادیوں پہ، لیکن ایسا حقیقت میں نہیں۔ میں یہ کہتا ہوں میں اور آپ یسوع کو اپنا آئیڈیل بناؤ، پریز دی لارڈ۔ اور یسوع ہمارا آئیڈیل کیسے بنے گا؟ جب ہم یسوع کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں گے۔ یسوع کے ساتھ ٹائم کیسے سپینڈ کریں گے؟ اناجیل کو پڑھیں، بار بار پڑھیں انجیلوں۔ یسوع مسیح فلانی جگہ پر گئے، یسوع مسیح کیسے بیٹھے وہاں، یسوع مسیح نے وہاں پر کون سی گفتگو فرمائی، یسوع مسیح نے کس شخص کو کیسے شفا دی، یسوع مسیح نے کس کے ساتھ کیا بات کی۔ جب یسوع مسیح کو بھوک لگی تو یسوع مسیح نے کیا کہا؟ میرا کھانا یہی ہے کہ میں اپنے بھیجنے والے کی مرضی پوری کروں۔ شاگرد لے کے آئے کھانا، سامری عورت سے یسوع مسیح کی گفتگو چل رہی تھی، یسوع مسیح اسے ون کر چکے تھے، اسے جیت چکے تھے، وہ نجات پا چکی تھی عورت، اور وہ جانے ہی والی تھی کہ شاگرد آگے کھانا لے، کہنے لگے خداوند تو کھانا کھا لے۔ یسوع نے کہا میرا کھانا یہی ہے کہ میں اپنے بھیجنے والے کی مرضی کو پورا کروں۔ میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آئیے آج سے ہم اپنی زندگی پر غور کریں، ہم کیسا بولتے ہیں، ہم کیسا سوچتے ہیں۔ یہ 2 چیزیں میری اور آپ کی لائف کی بڑی اہم ہے۔ جو کچھ ہم سوچتے ہیں وہی ہماری لائف میں ہوتا ہے، جیسے اس کے دل کے اندیشے ہیں وہ ویسا ہی ہے، جو کچھ ہم نے اپنے ذہن میں فیڈ کر لیا ہے وہی کچھ ہوگا، کیونکہ ہم اس کے لیے تیار ہیں۔
ہم نے ذہن بنا لیا ہے کہ میں ناکام ہوں گا، مینوں نہیں جب ملنی نوکری، تو بس آپ تیار ہیں پہلے سے. آپ جب انٹرویو دینے جائیں گے آپ کے ذہن میں پہلے ہی یہ چیز ہے کہ مجھے نوکری نہیں ملنی، تو جو کچھ آپ سے سوال پوچھے جائیں گے آپ کانفیڈنس سے جواب ہی نہیں دے پائیں، اور بالآخر وہ کہیں گے اسی تانوں فون کریں گے، اور پھر کوئی فون نہیں آئے گا، کیونکہ آپ نے ذہن بنایا ہوا. لیکن جب ذہن بنایا ہوگا کہ میں یقیناً کامیاب ہوں گا، خداوند میرے ساتھ ہے، تو پھر آپ کے پاس چاہے کچھ بھی نہ ہو سب کچھ آپ کے پاس ہے، کیونکہ خداوند تو آپ کے ساتھ کھڑا ہے. اگر خداوند ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا مخالف؟ ہاللیلویا. اپنی زبان کو چیک کریں، اپنی زبان کو خداوند کے پاس لے کر آئیں تاکہ وہ شفا بخشے. ہماری زبان کو شفا کی ضرورت ہے اور اشد ضرورت ہے، اور ہم اپنے ذہن کو فیڈ کریں بہترین خیالوں سے، خدا کے کلام سے، تاکہ ہم بہترین چیزیں پروڈیوس کر سکیں. جو کچھ ہم اپنے مائنڈ کی فیکٹری میں بناتے ہیں وہی ہمارے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. اگر آپ نے اپنے لیے منفی تصویر بنائی ہے تو آپ کے ارد گرد سب کچھ منفی ہوگا، لیکن اگر اچھی تصویر آپ اپنے لیے بنا رہے ہیں تو سب کچھ آپ کے ارد گرد اچھا ہوگا. خداوند آپ کو برکت دے.